जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और देश के कद्दावर नेता गुलाम नबी आजाद आज हमारे साथ बैठे हुए हैं। मुख्तलिफ चीजों पर हम उनसे बात करेंगे। कैसा उनका कांग्रेस का सफर रहा, कांग्रेस से रेजिग्नेशन के बाद उन्होंने अपनी पार्टी बनाई, अब तक का सफर कैसा है और फ्यूचर क्या है। आजाद साहब, थैंक यू सो मच आपकी न्यूज 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल से बात करने के लिए। सर, कांग्रेस के साथ एक बड़ा एसोसिएशन, बड़ी लंबी एसोसिएशन रही आपकी, सबको पता है क्या हुआ, आपने रेजिग्नेशन दिया। सर, अब वे फॉरवर्ड क्या है? 3-4 महीने हो भी चुके हैं उस रेजिग्नेशन के बाद, आपने अपनी एक पार्टी बनाई है, तो सर फ्यूचर क्या है उसके बारे में लोगों को बताएं सर। फ्यूचर तो अच्छा ही होगा। हमने सोच समझ के फैसला किया है और जब से हमने नई पार्टी बनाई है तब से हमने कोई छुट्टी नहीं मनाई है। बराबर लगातार जम्मू कश्मीर के शहरों में, कस्बों में, देहाती इलाकों में, पहाड़ों में, इवन स्टैंड में भी प्रोग्राम हमारे हो रहे हैं। और अगर प्रोग्राम नहीं होते तो हम दिल्ली बैठे होते या जम्मू में बैठे होते। तो लगातार प्रोग्राम हो रहे हैं और खुशकिस्मती से दोनों रीजन्स में, अब तो तीसरा रीजन नहीं है, दोनों रीजन्स में बराबर सहयोग सब धर्मों, सब जातियों और सब लोगों का मिल रहा है। सर, कांग्रेस के गुलाम नबी आजाद में और डीएपी के गुलाम नबी आजाद में क्या फर्क है सर? यहां अपने इख्तियार में सब कुछ। जाहिर है आप बड़ी पार्टी होते हैं और बड़ी पार्टी में कई चीजें पूछ के करना पड़ती है। ऐसा करें, ऐसा करें, ऐसा नहीं करें। और जहां पूछना पड़ता था उनको खुद समझ नहीं थी, लेकिन वो फिर भी चाहते थे कि उनसे पूछा जाए और वहां गड़बड़ हो जाता था। सर, जिनको समझ नहीं है उस पे किस पे इशारा है सर, कुछ बताएंगे सर? वो अब उस पे इशारा, वो पुरानी बात हो गई है सर। मैं एक लीडर का नाम नहीं लूंगा, लेकिन काफी आपके करीबी थे जम्मू कश्मीर कांग्रेस के। आप पे उन्होंने पर्सनल अटैक भी किया, लेकिन आपने उस लेवल पे आप नहीं गए सर। हम उस लेवल पे कभी जाते नहीं हैं। हम तो अपोजिशन पार्टीज को नहीं करते। जो हमारे घोर पॉलिटिकल राइवल्स हैं, हम उनके बारे में कभी नहीं बोलते हैं। और मैंने 40 साल मेरा रिकॉर्ड रहा है, 45 साल मैंने तकरीबन 1 लाख से ज्यादा मीटिंगें पार्लियामेंट मेंबर्स के लिए, असेंबली मेंबर्स के लिए की होंगी, कैंपेन की होंगी, बल्कि 1-2 लाख। मैंने कभी अपोजिशन के कैंडिडेट का नाम नहीं पूछा है, न अपोजिशन के लीडर के बारे में पूछा है। मैं उनकी जो अपनी बात कहता हूं, हम ये करेंगे। और शायद ये भी एक वजह है कि हमारा कोई पॉलिटिकल राइवल नहीं है। सर, जब आपकी पहली रैली हुई थी जम्मू, रेजिग्नेशन के बाद आप जम्मू आए थे, मैंने अटेंड की थी, खचाखच भरी हुई थी, बहुत भीड़ थी वहां पर। आपने एक बात कही थी कि अब कांग्रेस जो है ट्विटर से ऑपरेट होती है, तो आप पे बड़ा टारगेट किया गया था ट्विटर से, सोशल मीडिया से, कांग्रेस के कई लीडर्स द्वारा आपको। जनरली देखो, कई मतभेद हमारी पार्टी में थे। हमारे कई लोग रूलिंग पार्टी की नकल करते हैं कि वो पब्लिसिटी से चलाते हैं। मैं अपनी पार्टी में कहता था तब, देखो बीजेपी के पास तकरीबन 40-45 संस्थाएं हैं। ट्विटर वगैरह ये पब्लिसिटी एडिशनल चीज है उनके, लेकिन उनके पास इतने संगठन हैं, औरतों के लिए, मर्दों के लिए, रिटायर्ड के लिए, सर्विस के लिए, शॉपकीपर्स के लिए, फलां के लिए, ये अलग अलग कमेटियां। लेकिन हमारी कोई कमेटी नहीं है। सर, पूरी दुनिया ने, पूरे देश ने देखा जब आपका फेयरवेल था पार्लियामेंट में, तो प्रधानमंत्री ने आपके बारे में बहुत बोला, इमोशनल भी हो गए, विजिबल था, विजिबली इमोशनल थे। आपकी जो कंट्रीब्यूशन थी या वो इंसिडेंट याद करके जब आप चीफ मिनिस्टर थे और गुजरात के टूरिस्ट की बस पे अटैक हुआ था, उसके बाद आप ही की जो फॉर्मर कलीग्स, उन्होंने एलिगेशन लगाई कि ये जो अब आपकी पार्टी है, यू हैव बिकम अ बी टीम ऑफ द बीजेपी। आपने काउंटर भी किया सर कई बार इस चीज को। सर, बी टीम वो बनेगा बीजेपी की जिसके पास अपना कुछ नहीं हो। हम बी टीम नहीं बन सकते। जिनके पास लोग नहीं हैं या जिसने चोरियां की है, डाके किए होंगे, करप्शन की होंगी, वो डर से बी टीम बनेगा।
سر ایک ٹائم تھا جب آپ نے پالیٹکس جوائن کیا تھا، اس کے بعد اگر کسی لیڈر کو ایڈریس کیا جاتا تھا ایون باہر ریلیز میں بھی، تو ایک ڈیکورم ہوتا تھا، ریسپیکٹ ہوتی تھی. آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کوئی لیڈر چاہے وہ اپوزیشن سے ہو، کہیں سے پردھان منتری کو ٹارگٹ کرتے ہیں، کئی بار ان کی فیملی، ان کی ماتا جی کو بھی گالی دیتے ہیں، کئی بار پردھان منتری کو گالی دیتے ہیں. سر اس ٹرینڈ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا پالیٹکس کا اتنا استر نیچے آ گیا؟ سر اچھا کوئی بھی کرے، چاہے وہ رولنگ پارٹی کرے یا اپوزیشن کرے، یہ بہت غلط ٹرینڈ ہے. راجنیتاؤں کو، لیڈروں کو یہ سمجھنا چاہیے، وہ چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں، کہ ہم ہندوستان اور چائنا نہیں ہیں، اور ہندوستان اور چائنا کی بھی ہم لیڈر، ہم گالیاں نہیں دیتے ہیں اس کی ماں بہن کی، ہم ڈپلومیٹک طریقے سے ان کے کرتے ہیں. ہم پاکستان سر سے، آپ کے پرانے کلیگز نے خون کا سوداگر اور نیچ آدمی، ڈپلومیٹک طریقے سے ہم گالیاں تو نہیں دیتے ہیں. جب آپ اپنے دشمن ملک سے ڈپلومیٹکلی بات کرتے ہیں، حضور دعوت پہ، کھانے پہ، دوسری کنٹری میں، تو اپنے ملک کے تو آپ کے دشمن نہیں ہے نا، وہ آپ کے کمپٹیٹر ہو سکتے ہیں. جیسے بزنس میں کمپٹیشن ہوتا ہے، پڑھائی میں کمپٹیشن ہوتا ہے، کوئی فرسٹ کلاس لینے کی کوشش کرتا ہے، کوئی گولڈ میڈل لینی، لیکن اس کا دوسرا جو ہے نمبر 2 آیا، وہ دشمن تو نہیں ہو گیا. تو اس لیے سیاست بھی ہے، یہ کمپٹیشن ہے. جیسے بزنس کا کمپٹیشن ہو، کالج یونیورسٹی میں پڑھائی کا کمپٹیشن ہو، اسی طرح سے کون جیتے گا، کون نمبر 1 نمبر 1 آنے کا ہی تو سوال ہے نا. چاہے آپ MBBS میں آؤ، MD میں آؤ، لا میں آؤ، انجینئرنگ میں آؤ، نمبر کون 1 آئے گا؟ پولیٹیکل پارٹی. اس میں گالیوں کی گنجائش کہاں ہے؟ آپ اپنا بتاؤ نا. دیکھو، جس پولیٹیکل پارٹی کے پاس یا جس لیڈر کے پاس جس نے کچھ کیا ہے وہ اپنی بات بتائے گا، جس نے کچھ بھی نہیں کیا ہے وہ کیا بتائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں اگر 10 دن بھی لگاؤں گا ہر محکمے کے، جتنے میں نے ہندوستان میں محکمے چلائے ہیں شروع سے، تو ایک ایک محکمے پر میں ایک ایک ہفتہ بول سکتا ہوں کہ میں نے کیا کیا. سر وہ کامنٹ آیا تھا ایک نیچ آدمی، خون کا سوداگر، یہ سب غلط چیزیں ہیں، یہ کسی کو نہیں کرنا چاہیے، اور اس کو لوگ ٹھیک نہیں سمجھتے. آدمی جو بھی کسی کو گالی دے گا وہ کہتا ہوگا کہ میں بہت بڑا پہلوان بن گیا، لیکن لوگوں کی نظروں میں گالی دینے والا کوئی بھی ہو، اس کی عزت نہیں رہتی. سر جموں کشمیر کی اب بات کرتے ہیں، نیشن کے بارے میں ہم نے بات کر لی، اب آپ کا فوکس ابھی فی الحال جموں کشمیر ہے. سر PDP ہے، نیشنل کانفرنس ہے، کانگریس ہے، جو BJP، ان کے اگر دیکھا جائے تو دونوں، یہ 3 ایک طرف ہیں اور جو BJP ہے ایک طرف ہے. تو لوگ DAP کو کیوں ووٹ دیں، اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیں گے؟ وائی DAP سر؟ میں نے بتایا نا، دیکھو اس اسٹیٹ میں سب کو موقع ملا ہے کام کرنے کا، سب پولیٹیکل پارٹی، میں نام نہیں لوں گا، سب جو نئی بھی بنے ہیں وہ بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کے حصہ رہے سرکار میں. اس کے بعد اب پولیٹیکل پارٹیز لوگوں کو کسی پولیٹیکل پارٹی کا شوق نہیں ہے. اے کا تھا وہ بھی رہی، بی رہی، وہ سی بھی رہی، ڈی بھی رہی، ای کبھی نہیں تھی وہ بھی 8 سال سے ہے. تو ہم بھی رہیں، سب جنتا کے پاس جاتے ہیں، ہم عدالت میں جاتے ہیں، وہاں وکیل سب پولیٹیکل پارٹیز کے ہیں، اور جج جو ہوتا ہے اس کو جس وکیل کی ترک اور لیگلی وہ کوٹ کرے کہ کس دھارا کے اندر اور ثبوت پیش کرے، الٹیمیٹلی ثبوت ہے. چاہے کتنا بڑا وکیل ہو، اوریٹر ہو، لیکن ثبوت نہیں ہے تو فلیٹ گر جاتا ہے. تو اس لیے جوڈیشری، لوور جوڈیشری سے سپریم کورٹ تک ثبوت مانگتی ہے. تو ہم ایک ایسی جوڈیشری کے سامنے جاتی ہے جنہوں نے اسٹیٹ کی تقدیر اپنی سب بتائیں گے اور ثبوت دیں کہ کس نے کیا کیا ہے، اور جس کے ثبوت ثابت ہوں گے لوگ اس کو ووٹ دیں گے. سر آپ نے ایک پرومس کیا لوگوں سے کہ آپ کی پارٹی آئے گی تو اسٹیٹ ہوڈ واپس آئے گا، اسٹیٹ ہوڈ کا آپ نے ایشورنس دیا ہے، لوگوں کو جاب اور لینڈ کی گارنٹی دی ہے. اسٹیٹ ہوڈ کی گارنٹی کیسے پوری ہوگی سر، کیونکہ بھی یہ مسئلہ سب جوڈس بھی ہے؟ نا دیکھو، اسٹیٹ ہوڈ کی میں نے اس لیے بتائی ہے، میں نہیں کر سکتا جی، لیکن یہ بات ہے کہ میں نے تقریباً، لوگوں نے میری صرف پہلے اسپیچ سنی
جو اس دن آرٹیکل 370 کو ختم کیا، لیکن اس کے بعد سال بھر میں نے پارلیمنٹ میں جموں کشمیر پر اور تقریباً 20 دفعہ بھاشن کیے ہیں، اور جن میں ہر دفعہ میں نے اسٹیٹ ہوڈ اور زمین اور نوکری کا حق ہمیں ہونا چاہیے کہا، اور اسی پر گورنمنٹ نے پارلیمنٹ میں اسٹیٹ ہوڈ مان لیا. اسٹیٹ ہوڈ پارلیمنٹ میں، لوک سبھا میں مانا اور راج سبھا میں مانا، اور اس کے بعد آل پارٹی میٹنگ ہوئی، اس میں پھر میں نے یہ تینوں چیزیں رکھی، اور بھی میں نے رکھا کئی چیزیں تھی کہ بھائی آپ نے جو ایک تو یہی رکھا تھا اسٹیٹ ہوڈ، اور دوسرا کہا تھا ارلی الیکشنز، اور الیکشن سے پہلے اسٹیٹ ہوڈ، اور پھر یہ زمین اور نوکری کا، اور چوتھا کہ بھائی آپ نے جو ہزاروں لوگ پکڑے تھے لیڈر اور ورکر پولیٹیکل پارٹیز کے 16,500 بند رکھے تھے، آرٹیکل 370 ختم ہونے کے بعد کہیں گڑبڑ نہ ہو، وہ تو کرمنل نہیں ہے، وہ ملیٹنٹ نہیں ہے، وہ تو آپ نے پریکاشن کے طور پر بند رکھا. لیکن پریکاشن کے طور پہ آپ ہفتہ بند رکھ سکتے ہو، آپ سال تو نہیں بند رکھتے ہو. تو ان کو تو چھوڑ دو، 16,000 ورکر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے، ان کو تو چھوڑ دو. تو میرے کہنے کا مطلب ہے، تو اس میں HM نے کہا کہ ہم نے چھوڑ دیے ہیں، اور جو ہیں ان کو بھی چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے، ان کو ان پر چھوڑنے میں کوئی آپتی نہیں تھی، وہ پولیٹیکل ورکر تھے. ہم نے بتایا ہم ملیٹنٹوں کو چھوڑنے کی بات نہیں کرتے، صرف جو پریکاشن کے طور. اور اسٹیٹ کا انہوں نے دوہرا لیا کہ اسٹیٹ ہم ایکسپٹ کرتے ہیں، اس میں PM بھی تھے، LG بھی تھے، اور صرف اتنا کہا کہ بھئی آپ لوگوں کی ڈیمانڈ ہم جو پارلیمنٹ میں ہم نے مانی ہے یہاں بھی مانتے ہیں، اسٹیٹ ہوڈ دیں گے لیکن الیکشن کے بعد دیں گے. ٹھیک، زمین پر اور نوکری پر وہ سائلنٹ رہے. تو اسٹیٹ ہوڈ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ پردھان منتری نے اور ہوم منسٹر نے خود پارلیمنٹ میں بتایا ہے، تو وہ واپس نہیں جا سکتے. زمین اور نوکری کا میں اس لیے کہہ سکتا ہوں کہ یہ دو یا تو پارلیمنٹ کر سکتی یا اسمبلی خود بھی سکشم ہے. تو اس لیے پارلیمنٹ نہیں کرے گی تو ہم اسمبلی میں کر دیں گے. تو یہ دونوں چیزیں. تو سر ابھی آپ کو جموں کشمیر کے جو حالات ہیں کیسے لگ رہے ہیں؟ کیا الیکشن ہونی چاہیے؟ کیونکہ ابھی بھی پاکستان کی طرف سے جو پراکسی وار ہے چل رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں ہر آئے ہفتے ایک سویلین کلنگ ہو جاتی ہے، نان لوکل مائیگرینٹس کو مارا جاتا ہے. تو ان دونوں چیزوں کو کیسے آپ ریلیٹ کریں سر؟ وہ کوئی بہانہ نہیں چلے گا. جی، پاکستان اور ہمارے ملک کے بیچ میں کھٹے میٹھے سمبند 1947 سے آج تک رہے. کئی لڑائیاں لڑی گئی ہیں، لیکن الیکشن تو ہوتے رہے. الیکشن پر ان پہ کبھی اثر نہیں ہے. ہاں، صرف 91 سے 90 سے 96 تک جب بہت آتنکواد بڑھ گیا تھا، جب سبھی لوگ بھاگے تھے، چاہے ہندو ہوں، مسلمان ہوں، لیڈر ہوں، پولیٹیکل پارٹی سبھی بھاگ چکے تھے. وہ ایک پیریڈ بہت کر. لیکن آج کی جو حالت ہے وہ تو آج جو 40 سال پہلے جیسی تھی، نارمل حالات ہے. آج کوئی گولی بندوق نہیں چلتا ہے، اکا دکا تو تب بھی چلتے تھے. حالانکہ وہ بہت خراب چیز ہے، اور اس میں بھی میں نے گزارش کی ہے LG صاحب سے کہ جو ہمارے بھائی بیٹے بچے وہاں نوکری کرتے ہیں ان کو واپس یہ بلانا چاہیے تاکہ یہ قصہ ختم ہو جائے. جب حالات ٹھیک ہو جائیں گے وہ پھر واپس جا سکتے ہیں. لیکن اپرچونٹی نہ دیں ہم ملیٹنٹوں کو ان کو ٹارگٹ کلنگ کے لیے. تو ٹارگٹ کلنگ ایک سوچی سمجھی کس کی، لیکن اس میں ملیٹنسی میں نہیں ڈالتا ہوں اس کو. وہ ٹارگٹ کلنگ کون کراتا ہے، کیسے کراتے ہیں ملیٹنٹ اور کس پرپز سے کرتے ہیں، اس کا ایک ہی علاج ہے، ادھر لاؤ ان کو ٹرانسفر کرو، ختم ہو جائے گی. لیکن الیکشن 5 سال سے ہونے چاہیے تھے. 5 سال اب ہو گئے. ہمارے یہاں گورنر رول، پہلے گورنر رول، پھر LG رول، UT رول. یہ نارمل حالات میں جب نارمل سی ریسٹور ہوئی ہے اس میں الیکشن نہ کرنا تو یہ جمہوریت کے لیے خراب ہے. تو سر آپ مانتے ہیں کہ تھنگز جو امپروو ہوئی ہیں جموں کشمیر میں؟ جاتا ہوں جی سر. وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس تو پریکٹیکلی 8 سال سے MLA کوئی نہیں ہے. پہلے 2 سال بھی جو حکومت تھی وہ PDP اور BJP آپس میں ہی لڑتے تھے اور دونوں کا ایکسپیرینس نہیں تھا، ہماری تو بات نہیں سنتے تھے، وہ آپس میں ہی جھگڑے. تو پریکٹیکلی کہتے ہیں کہ 8 سال سے ہماری کوئی گورنمنٹ ہی نہیں ہے. کوئی MLA کس کے پاس ہم جائیں، کوئی منتری کے پاس جائیں، وہ ہمارے پاس کوئی نہیں ہے. بیوروکریسی کا یہ کام نہیں ہے.
ہمارے संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे आईन में जुडिशरी का अपना काम है, लीडर्स का, असेंबली वालों का अपना काम है और अफसरों का अपना काम है। तो सर आप जेएंडके के हालात को किस तरह देखते हैं अभी? हालात बहुत अच्छे हैं। इलेक्शन ये सरकार ने एक मौका खो दिया, इस समर में कर दे चाहिए थे। अभी विंटर में तो बड़ा मुश्किल है क्योंकि बर्फ ऑलरेडी सब पहाड़ी इलाकों में गिरी हुई है, ठंड है, माइनस टेम्परेचर के इलाकों में है, लेकिन बेस्ट हमारा मई से और अक्टूबर एंड तक होता है इलेक्शन कराने का टाइम। सर आप इंटीरियर्स में घूमे, मैंने देखा रिमोट एरियाज में आप जा रहे हैं, जब से आप जहां मैं पैदल भी जी जी वो देखा सर मैंने, आप हर जगह जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, रिस्पांस क्या आ रहा है उन लोगों का सर जब आपसे बात करें? बिकॉज 1 to 1 आप लोगों से बात कर रहे हैं। अच्छा रिस्पॉन्स है। और ये शिकायत कॉमन है कि 8 साल से हमें कोई पूछने वाला नहीं है। हमें तो सेक्रेटरीट का दरवाजा नहीं मालूम, हमें तो मालूम नहीं जम्मू क्या होता है, श्रीनगर क्या, अफसर कौन कहाँ बैठता है, कैसे वहां जाएं, पैसे पास बनाएं। पहले हमारा एमएलए और मिनिस्टर हमारे पास आता था, हम यहां पकड़ते थे, लेकिन अब हम कहां पकड़े? इतने लोग कहां जाएंगे, इतना खर्चा करके कौन जाएगा? और दूसरा कामकाज नहीं है, बेकारी है, बेरोजगारी है सख्त। सर अभी हम नोटिस करें महाराष्ट्र और कर्नाटक में ना बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है, रोज कुछ ना कुछ उनमें डिस्प्यूट हो रहा है, इससे आप कैसे देख रहे हैं और क्या वे? मैं आपको बताऊं, मैं तो इन साउथ का देना, बॉर्डर डिस्प्यूट कर्नाटक और महाराष्ट्र का बहुत, ये बेलगांव डिस्ट्रिक्ट है ना सेंटर में, बेलगांव और उसके साथ जो एरिया है ना, वो महाराष्ट्र वाले कहते हैं वहां हमको जाना चाहिए, कर्नाटक वाले चाहें। और फिर एक वक्त मैं कई दफा उस डिस्प्यूट को सॉल्व करने की कोशिश की पिछले 50 साल में। फिर कर्नाटक गवर्नमेंट ने एक विधानसभा भी वहां बेलगांव में शुरू कर दी और बीच में सेशन भी करने लगे वहां। तो सर वे फॉरवर्ड क्या है इस डिस्प्यूट को खत्म करने का? सर वे फॉरवर्ड ये चलती रहती है। आर्मी ने एक स्टेटमेंट दी थी जब उनसे पूछा गया था कि पीओके को आप कैप्चर करेंगे, उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट की एक रेजोल्यूशन है और सरकार जब जैसा आदेश देगी आर्मी वैसा करने के लिए तैयार है। लेकिन एक एक्ट्रेस हैं ऋचा चड्ढा, उन्होंने आर्मी को मॉक किया, लिखा गैलवान सेज हाई, गैलवान में जो हमारे 20 जवान शहीद हुए थे, तो एक मॉकिंग की। उसके बाद काफी बैकलैश हुआ और उन्होंने वो अपना ट्वीट जो था डिलीट कर दिया। लेकिन कई कांग्रेस के सीनियर नेता उस एक्ट्रेस की सपोर्ट में खड़े हो गए। तो क्या लगता है कि कांग्रेस अभी भी फौज को नीचा दिखाने के लिए इस तरह की जो स्टेटमेंट्स देते हैं उनको सपोर्ट कर रही है? सर देखो, फौज का एक अपना रोल रहा है और हमारी जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, हमारी देश की एकता, जो बॉर्डर है, इतने सालों से, 75 सालों से, तो वो हमारी आर्मी की वजह से। और जितनी हमारी लड़ाइयां हुई हैं, जो जीत के दी हैं, बांग्लादेश वार से लेकर और उससे आज तक, या फिलहाल ही रिसेंटली कारगिल, वो आर्मी की वजह से है। तो इसलिए आर्मी की हमेशा हमको मदद करनी चाहिए। आर्मी हमारी मुल्क की है, हमारे भाई हैं, हमारे बेटे हैं, हमारा खून। लेकिन कोई अगर आर्मी को मॉक करता है और उसको सपोर्ट करने के लिए एक पार्टी के लीडर खड़े हो जाते हैं, किस्म किस्म के लीडर खड़े हो जाते हैं। और हर लीडर नहीं है जरूरी कि वो पार्टी की ही पॉलिसी हो, कोई इंडिविजुअल अपने तरीके से बोलता है। तो इसलिए मैं इस हक में नहीं हूं। इंडिविजुअल आदमी गलत हो सकता है, लेकिन एज ए फौज गलत नहीं हो सकता। पुलिस में कोई गलत हो सकता है, लेकिन एज ए पुलिसिंग पूरी फौज का आदमी किसी धर्म का गलत हो सकता है, पूरा धर्म गलत नहीं हो सकता। तो इसलिए पूरी फौज को बदनाम करना, इंडिविजुअल कभी गलती कर सकता है हर जगह, लेकिन फौज का एक अच्छा रोल हमेशा रहा, उसका हमें आदर और इज्जत करना चाहिए। आपने बहुत सवाल पूछे, एक सवाल मैं आपने पूछना चाहिए। बहुत सवाल लोग पूछते हैं कि ये अब पार्टी का नाम क्यों बदलते हैं? जी सर, ये आपको सबसे पहले पूछना जी सर, मैं सिर्फ पूछने अभी नहीं पूछने वाला था सर। मैं इसके साथ एक और सवाल था सर। जम्मू कश्मीर में ही ये ज्यादा इंक्विजिटिवनेस होती है। जी सर, बाकी स्टेटों में कोई परवाह नहीं करता। जी सर, मैं मिसाल के नाम, हमने नाम रखा डीएपी, प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी। ओके, तो हम पहली नेगेटिव पर जंप देते हैं, मतलब उर्दू में उसको मनफी सोचते हैं। ओके, हम पॉजिटिव नहीं सोचते। जी सर। कुछ लोगों का काम ही है नेगेटिव सोचना। तो मैं देख रहा था लोगों ने अभी प्रोग्रेसिव, नाम तो प्रोग्रेसिव है, पाप तो नहीं है ना? नहीं सर,
تو میں سوچ رہا تھا پنجاب میں 75 سال سے ہے سیڈ سیڈ کا کیا نام ہے بتائیے نا؟ شرومنی اکالی دل. شرومنی اکالی دل. اور سب سے زیادہ رول انہوں نے کیا. لیکن 70 سالوں میں کسی نے ان کو نہیں کہا SAD سیڈ مطلب ہوا دکھی. جی. ہمارے 4 دن میں ابھی نام نے پاپ کہنا شروع کر دیا لیڈروں نے. جی. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک نیگیٹو سوچ ہے ہماری زیادہ. جی. مطلب 75 سال میں پنجاب سے بھی بڑے بدھیمان ہیں. جی. بڑے شاعر ہیں. لیکن کسی نے اکالی دل کو یہ نہیں کہا کہ یہ غمگین پارٹی ہے SAD ہے. لیکن یہاں 4 دن میں ہی لوگوں نے کہا یہ جی پاپی پارٹی ہے PAP ہے. تو اس سے ان لیڈروں کی اور اس پارٹی کی سوچ لگتی ہے کہ وہ جمپ کرتے ہیں صرف نیگیٹو پہ. obviously سر. ان کو پروگریسو میں نہیں دکھتا. جی. پروگریسو ہے کہ بھائی آگے پروگرس کرنی ہے, پرگتی کرنی ہے, ڈیولپمنٹ کرنی ہے. اس کی طرف دماغ نہیں گیا, صرف پاپ کی طرف دماغ گیا. سر اسی سے ملتا جی. لیکن وہ چلو ان کی سوچ ان کو مبارک ہو. کئی عرصے سے ہندوستان میں ہزاروں پارٹیاں آ رہی تھی. ایک آدمی کی بھی پارٹی تھی. میں نام نہیں لینا چاہتا. ہماری اسٹیٹ میں بھی ایک آدمی کی پارٹی. جی. تو جتنی پارٹیاں بنے, اب ایک آدمی کی کوئی پارٹی تو نہیں ہوتی ہے نا, اور ایک ہی MLA جیتے یا نہیں جیتے. جی. وہ کون سی پارٹی ہو؟ پارٹی کا مطلب یہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہوں. تو اس کا بوجھ سرکار پر بھی بڑھتا ہے. الیکشن کمیشن پر کیسے بڑھتا ہے؟ آپ کی ووٹر لسٹ 100 کی بنتی ہے, 100 کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں, تو اتنا کاغذ وہ کروڑوں میں چلا گیا. آپ کی مشینیں اتنی پھر زیادہ لگ جاتی ہیں, تو اتنے مشینیں بناؤ, اتنا پین پاؤ. تو الٹیمیٹلی کسی ایک آدمی کی خوشی کی پارٹی بنانے کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا اور الیکشن کیوں پیسہ ضائع کرے؟ اس لیے انہوں نے الیکشن کمیشن نے کچھ مہینے پہلے تقریباً 1500 پارٹیز ڈی رجسٹر کیا سر. یہ کر دی, ڈی لسٹ کر دیا سر. لسٹ کر دی, انریکگنائز کر دی. اس میں ہماری JNK بھی پارٹی ہے اور ہندوستان کی. اور آنے والے کے لیے اب سخت رول بنائے. ہم نے جب اپلائی کیا تو اپلائی تو کسی نام سے کرنا تھا نا, ورنہ کیا کہتا میں غلام نبی آزاد مجھ کو ریکگنائز, مجھے تو کرنا تھا, نام دینا تھا. تو نام دیا ہم نے. تو الیکشن کمیشن نے 1 مہینے کے بعد لہا جی یہ نام آپ کا ریجیکٹ ہوا, اس کا نام کسی مہاراشٹر میں کہا کہ یہ پارٹی یہ ہماری پارٹی ہے, تو اس لیے آپ اس کو آپ دوسرا نام دے دو. ہم نے دوسرا نام دیا تو اس کو کشمیر والوں نے کہا یہ دو پاپ ہو گیا. نیگیٹو سوچ چاہیے تھی. تو ہم نے اس کو الیکشن کمیشن کو بتایا کہ بھائی کچھ لوگوں کو پاپ نظر آتے ہیں اپنے, اور وہ ہمیں ہمارے پاپ دکھانا چاہتے, تو اس کو دے دو. اب الیکشن کمیشن نے ہم نے تیسرا نام دے دیا. لیکن اس تیسرے نام کو میں ابھی ڈسکلوز نہیں, ہم نے اس میں ایڈ دیا ہے کیونکہ الیکشن کمیشن ہے کہ جو ہم نام دیں گے اس کو آپ پبلسٹی دو. تو وہ 1 مہینہ ہوتا ہے. 1 مہینے کے بعد اگر کسی کو آپتی ہوگی تو وہ الیکشن کمیشن اس کو کہے گا یا ریجیکٹ کر دے گا اس کی آپتی کو, اور اگر یہ نیا نام بھی کسی پارٹی کا ہوگا تو اس کو بھی ریجیکٹ کر سکتی ہے. لیکن ہمیں یہ ہم تک نہیں ہے, ہم چینج نہیں کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ مستقل مزاج نہیں ہے, انکنسسٹنسی ہم میں نہیں ہے, مجھ میں نہیں ہے. سر آپ نے SAD کی NLG دی, تو ایک آخری سوال اسی چیز پہ پوچھوں گا. SAD نے گورنمنٹ بنانے کے لیے BJP کے ساتھ ہاتھ ملایا. ابھی تو ہم چلیے PAP کی بات کرتے ہیں. PAP کے لیے آپشنز کھلے ہیں اگر ایسا سچویشن ہوتی ہے کہ گورنمنٹ بنانے کے لیے ہاتھ ملانا پڑے گا کسی سے؟ اللہ کے فضل سے ابھی ہمیں جو رسپانس مل رہا ہے دونوں ریجن میں اور شہروں میں دیہاتوں میں بہت اچھا ہے. شاید اس کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو کانفیڈنٹ ہیں سر کہ اگلے چیف منسٹر آپ ہی ہوں گے؟ چیف منسٹر سوال نہیں ہوتا. سوال یہ ہے ہماری گورنمنٹ بنانے کا, ہماری پالیسیز کا, ہماری وہ ٹرپل شفٹ کا, ہمارے ڈبل شفٹ کا. ہماری سڑکیں ادھوری رہ گئی ہیں, ہمارے کام نہیں ہے, ہماری بیکاری ہے, ہماری بے روزگاری ہے. بیکاری بے روزگاری کیوں ہے؟ کیونکہ کوئی کام نہیں, کوئی سڑک پہ کام نہیں کر رہا, کسی دیہات میں کوئی کام نہیں ہو رہا, کوئی کالج کا, اسکول کا, بلڈنگ کا کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. مزدور ہمارے 80%
दूसरी स्टेटों में जा रहे हैं। हमारे वक्त में क्यों नहीं जाते? हमारे वक्त में दूसरी स्टेटों में से आते थे, क्योंकि पहली शिफ्ट में अगर किसी को काम नहीं मिलता था, दूसरी शिफ्ट में दूसरी नहीं मिलता था, तीसरी के लिए तो हमारे 90% बाकी स्टेटों से आते थे। लेकिन आज हमारे एक शिफ्ट के लिए भी काम नहीं है, काम ही नहीं है तो कहां जाएंगे? आज हमारे लाखों बच्चे 3,000 2,000 पर तनख्वाह कर रहे हैं, उनको कोई एडहॉक अपॉइंटमेंट है, 15-15 16-16 साल से बच्चे एडहॉक में, लाखों में। उन बच्चों को हमने परमानेंट करना है, वो खुदकशी कर रहे हैं, सुसाइड कर रहे हैं। गांव शहर के हर कम्युनिटी के, हर रिलीजन के लाखों बच्चे हैं, वो खुद क्या पालेंगे? उनके बच्चों को वो क्या पालेंगे? अपने वालिदैन माता पिता को कैसे पालेंगे? वो सबसे है, उसकी तरफ किसी को ध्यान नहीं है। तो पहली प्रायोरिटी है उनको परमानेंट कर देंगे। फिर नए जो हमारे पीएचडी, एमए, एलएलबी लाखों में लड़के हैं, मैं देख रहा हूं कि किसी भी स्टेट में इतने पढ़े लिखे लड़के नहीं हैं अनएम्प्लॉयड जितने हमारे में, क्योंकि हमारे कोई इंडस्ट्री नहीं है, फैक्ट्री नहीं। हमारे सिर्फ एक बड़ी फैक्ट्री है जिसमें ये सब एडजस्ट हो सकते हैं, वो है टूरिज्म। टूरिज्म को हमने सिर्फ 5% एक्सप्लॉइट किया है, 95% हमारे पास अनएक्सप्लॉइटेड है। मतलब हमने ये तो अंग्रेजों वालों के लिए एक्सप्लॉइट और अनएक्सप्लॉइट, मतलब हमने खोजा नहीं, वहां पहुंचे नहीं है। हमने 95% और को टूरिज्म में ला सकते हैं। जी, उस मैप, टूरिज्म मैप जैसे मैप में लाया। हमारे पास वो रोड मैप है। जैसे एक रात को मैंने सोचा कि भाई कश्मीर में मई से होता है टूरिज्म शुरू, मार्च से कैसे हो गया? मैंने एक साल में ट्यूलिप गार्डन बना दिया। अब मार्च से होता है, मार्च अप्रैल मई 3 के महीने बढ़ गया। मेरे पास ऐसी दर्जनों चीजें हैं, सैकड़ों चीजें हैं कि हर रीजन में, हर डिस्ट्रिक्ट में टूरिज्म एक साल में बढ़ सकता है, 10 गुना बढ़ सकता है। वो सर आपका पुराना एक्सपीरियंस भी है, जब आप कैबिनेट मंत्री थे। पहला मैं टूरिज्म मिनिस्टर रहा था। जी। तो मेरे पास केरला का ये हो सकता है, तमिलनाडु में ये हो सकता है, दूसरी दुनिया में यूरोप में ये करते हैं, फला अमेरिका में ये करते हैं। तो हमारी कश्मीर में यूरोप भी है, अमेरिका भी है, सब कुछ है, डेजर्ट भी है, रेगिस्तान भी है। सर थैंक यू सो मच। न्यूज 18 से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। बहुत बहुत शुक्रिया। News Network, News 18 Network.